अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या रब्बुल आलमीन सुम्मा या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को ज़ेबा हैं और हज़ारों करोड़ों दुरूद व सलाम आक़ाए जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर। प्रोग्राम इस्लाम और ख़वातीन में मैं हूँ आपकी मेज़बान सदफ़ असलम और आज का मौजू जो है हमारा ज़िक्र इलाही है। तमाम हाज़रीन और नाज़रीन देखने वालों को सदफ़ असलम का सलाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जब बात आती है अल्लाह के ज़िक्र की, उसकी याद की, तो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह निसा रुकू 15 में इरशाद फरमा रहे हैं, वाइज़ा क़ज़य्तुमुस सलाता फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामन व क़ऊदन व अला जुनूबिकुम, कि जब तुम मेरे ज़िक्र से फ़ारिग हो जाया करो, नमाज से फ़ारिग हो जाया करो तो मेरा ज़िक्र किया करो। और ज़िक्र कैसे किया करो? यानी कि तुम्हारा चलना, तुम्हारा लेटना, तुम्हारा बैठना, तुम्हारा काम काज करना तमाम मेरे ज़िक्र में शामिल हो। आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में एक शख्स आते हैं और पूछते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं अपनी ज़िंदगी में दीन इस्लाम की तालीमात जो मेरे ऊपर आयद की गई हैं उतने में बर्दाश्त करने से कासिर हूँ, तो मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए कि जिससे अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल हो जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अल्लाह का ज़िक्र इस तरह किया करो कि तुम्हारी ज़बान हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में रद्बुन निसा रहे, यानी कि अल्लाह के ज़िक्र से जारी रहे। अब आप देखें, नमाज जब हम अदा करते हैं, फ़जर है, ज़ोहर है, असर है, मगरिब और इशा, और हम मुख्तलिफ़ औक़ात में ये नमाज अदा करते हैं और बाकी टाइम जो होता है उसमें अपनी वर्किंग करते हैं, अपने काम करते हैं, घर के काम काज होते हैं, ऑफिस के काम होते हैं, उसमें हम होते हैं। मगर जब अज़ान की आवाज़ हमारे कानों में गूंजती है, आती है, तो हम फ़ौरन मस्जिदों का रुख करते हैं और ख़वातीन जो है अपने घरों में नमाज का एहतमाम करती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं इस सूरत के अंदर कि जब तुम मेरे ज़िक्र, यानी कि जब नमाज़ों से तुम फ़ारिग हो जाया करो तो मेरा ज़िक्र किया करो हर हाल के अंदर। तो आज भी हमारा मौजू जो है वो यही है, ज़िक्र इलाही, यानी कि वो कौन सा ज़िक्र है जो चलते फिरते उठते बैठते किया जाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत चीज़ें पसंद हैं तुम्हारी ज़ुबान से जो अदा की जाती हैं, और वो उनका ज़िक्र है। और ज़िक्र में कौन से ज़िक्र बुलंद हैं जो चलते फिरते उठते बैठते किए जाएं। जब आप नमाज अदा कर लेते हैं तो आप नमाज के बाद जो दुआओं का सरदार दुआ कहलाती है वो है अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंब व अतूबू इलैह। हज़रत अबू मूसा अशारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाते हैं कि जब तुम अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होते हो और पढ़ते हो अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंब व अतूबू इलैह, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जो शख्स ये रात में दुआ पढ़ते हैं, अदा करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हाथ फैलाते हैं पूरी रात उन लोगों के लिए, उनकी ख़ताएँ, कि मैं तुम्हारी ख़ताओं को माफ़ करने वाला हूँ। और जो शख्स यही दुआ अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंब व अतूबू इलैह सुबह में पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरे दिन हाथ फैला के उसके लिए ये कहते हैं कि मैंने तमाम तेरी ख़ताएँ जो दिन भर की हैं वो मैंने माफ़ कर दी हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरह अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं और अल्लाह चाहते हैं कि मेरे बंदों को कोई तकलीफ़ ना हो। आप देखिए कि बहुत सारी मिसालें हमें माँ की मोहब्बत से मिलती हैं कि जब हदीसें पढ़ते हैं और बड़ों की सोबत में हम बैठते हैं तो कहा जाता है कि अल्लाह अपने बंदों से माँ से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता है। और माँ की मोहब्बत तो बेलौस से आपको कहीं मिल ही नहीं सकती, आप ढूंढेंगे भी तो माँ जैसी मोहब्बत नहीं मिलती। तो अल्लाह 70 गुना ज़्यादा, बल्कि 70 गुना से भी कहीं ज़्यादा अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं। तो अल्लाह का ज़िक्र कीजिए, उसकी याद कीजिए, क्योंकि यहीं से कामयाबी और कामरानी के रास्ते जो है वो निकलते हैं। कि मुक़द्दर बाँटने वाला मुक़द्दर बाँट देता है, मुक़द्दर बाँटने वाला मुक़द्दर बाँट देता है, कभी दरिया कभी सारा समंदर बाँट देता है। और मोहब्बत उसको
ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر، محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر زمین و آسماں کا سارا لنگر بانٹ دیتا ہے۔ وہ جس کی آل کو امت نے عاشق تشنہ لب مارا، کہ وہ جس کی آل کو امت نے عاشق تشنہ لب مارا، سنا ہے حشر میں وہ آب کوثر بانٹ دیتا ہے۔ تو یہ شان ہے اللہ رب العزت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی محبت ہونی چاہیے، اتنی الفت ہونی چاہیے کہ آپ سے بڑھ کر ہماری زندگیوں میں کوئی نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی اہمیت کی اگر بات کی جائے تو نبی کی اہمیت ان تمام چیزوں سے جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں، جو مال ہے، متاع ہے، عورت ہے، اولاد ہے، آپ ہو، تمام چیزوں سے اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میرے حبیب کی محبت تمہارے دل میں جلوہ گر ہونی چاہیے، تبھی تم مومن کے درجے پر، کامل مومن کے درجے پر فائز ہوتے ہو۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوگا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ خوش نصیب شخص جو میری رحمت کا سب سے زیادہ طلبگار ہوگا، حقدار ہوگا، وہ شخص ہوگا کہ جو سچے دل سے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ ایک ہے، وہی واحد ہے، وہی معبود ہے، اور اس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ وہی رب کائنات ہے، وہ یکتا ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا اور نہ وہ کسی سے پیدا کیا گیا ہے۔ اگر کسی نے سچے دل سے اس بات کی گواہی دے دی تو وہ خوش بخت شخص بلا حساب و کتاب جنت الفردوس میں داخل کیا جائے گا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری شفاعت کا حقدار ہوگا۔ تو آپ دیکھیے کہ جیسے کہ میرا موضوع آج ہے ذکر الہی، تو میں آپ کو کچھ ایسی چیزیں سکھانے کی کوشش کروں گی، بتانے کی کوشش کروں گی جو حدیث اور سنت کے لحاظ سے اور قرآن کی روشنی میں بتائی گئی ہیں، کہ جن کو پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے محبوب تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا پڑھنے کے لیے امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا، اپنی امت کو فرمایا کہ یہ دعا پڑھا کرو جو تمہارا دین اور دنیا اور آخرت ان تمام چیزوں کے لیے کافی ہوگی۔ تو فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ پڑھا کرو ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار۔ پھر اسی طرح آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا کرو تو خاص یہ دعا لازمی کیا کرو، اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عباداتی کا، کہ اللہ پاک ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما دے، ہمیں وہ نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جو تیری بارگاہ میں قبولیت کا درجہ رکھیں، اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ تو یہ دعائیں اللہ کی بارگاہ میں کرتے رہا کریں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو تعلیم فرمائی ہیں اس سے ہمارا دین بھی محفوظ اور دنیا بھی محفوظ ہے۔ اسی طرح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جب آپ صبح اٹھا کریں تو اللہ کی بارگاہ میں یہ کلمات ضرور پڑھا کریں، نماز فجر کے بعد خاص طور پہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ وہ دعا ہے، یہ وہ کلمات ہیں جو روز محشر میزان پر رکھے گئے تو میزان میں یہ سب سے بھاری ہوں گے۔ اور لفظ کیا ہے؟ صرف دو جملے ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ دو جملے مجھے بہت پسند ہیں۔ تو کون سے جملے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو تمام دیکھنے والے جو مجھے اس وقت سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، میں ان سے یہ التماس بھی کروں گی، یہ التجا بھی کروں گی، اور یہ بتاؤں گی بھی کہ اللہ نے چھوٹے چھوٹے کلمات میں، اپنی چھوٹی چھوٹی صفات میں، چھوٹی چھوٹی آیات میں اللہ رب العزت نے بڑے بڑے خزانوں کو پوشیدہ کیا ہوا ہے۔ اسی طرح آپ پڑھیں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اللہ کی پاکی کو بیان کرتے رہیں
کیونکہ وہ رب کائنات ہے، اس کے سوا عطا کرنے والا کوئی نہیں، اس کے سوا دینے والا کوئی نہیں۔ آپ جب بیمار ہو جاتے ہیں تو آپ کو بیماری سے شفا دینے والا وہی رب کائنات ہے، وہی ذات ہے۔ تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کیا کرو، اللہ کی یاد کیا کرو کہ وہی رب کائنات ہے جو نقطہ نواز ہے اور تمہیں نواز دیتا ہے۔ تمام تر نعمتیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ تو ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے کہ اتنی آسانی اللہ پاک نے اپنے ذکر کرنے کے لیے فرما دیا۔ آپ دیکھیے کہ جب ہم کہتے ہیں وَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا قُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ، کہ اللہ فرما رہا ہے کہ میری یاد کرو جب تم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہو۔ اور پھر اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرما رہے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ دلوں کو اطمینان اللہ کے ذکر میں، اس کی یاد میں ہے۔ لیکن انسان جب پریشان ہوتا ہے بہت ساری چیزیں وہ سوچتا ہے، کہیں وہ باہر نکل جاتا ہے آؤٹنگ کے لیے، اپنی گیدرنگ میں بیٹھتے ہیں، دوستوں میں چلے جاتے ہیں، کوئی ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، کوئی سانگ سن لیتے ہیں، مگر وہ بے چینی جو ہے وہ اپنی جگہ برقرار ہے، وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دین سے دوری ہے، قرآن سے دوری ہے۔ اگر آپ قرآن کی یہ آیت پڑھ لیتے اور آپ کی سمجھ میں آ جاتی تو آپ کہیں نہیں جاتے۔ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، آپ اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتے، اور جب اللہ کے ذکر میں مشغول ہونے کے بعد آپ دعا کے لیے اللہ پاک کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے تو اللہ رب العزت اس وقت تک آپ کی پریشانیوں کو دور فرما دیتے۔ تو میری دعا ہے کہ رب کائنات تمام لوگوں کی، جہاں جہاں تیری مخلوق آباد ہے، تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، ذکر الہی کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارا چلنا اٹھنا بیٹھنا سونا اپنے ذکر میں شامل فرما، اور ہم سے وہ کام لے جسے تو اور تیرا رسول ہم سے راضی ہو جائے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوتے ہیں۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔